बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रात को ये आयत पढ़कर तकिए के नीचे फूंक मारकर सो जाएं, सुबह तकिया उठाकर देखें, दौलत ही दौलत होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मतियों के लिए कई तरह से रहमतों और वसअतों के दरवाजे खोले हैं। अहादीस मुबारका के मुताला करने से पता चलता है कि बज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े सवाबों की बशारतें हैं। इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमा जिनका सवाब तो है ही, साथ ही रिस्क में वुसअत, बरकत और कुशादगी भी मिलती है। रात को सोने से पहले ये एक आयत पढ़कर सो जाया करो और ये आयत पढ़ने के बाद तकिए के नीचे फूंक मारकर सो जाया करो। सुबह जब उठोगे तो अल्लाह के फजलो करम से तकिए के नीचे से आपको दौलत मिलेगी, यानी कि अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस आयत के कमालात देखकर आप लोग खुद हैरान रह जाओगे। गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। नाजरीन, अल्लाह पाक जब करम करता है तो इंसान की अक्ल दंग रह जाती है और मोजज़े करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की ही है। बस हमें हर नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए। तो नाजरीन, इस वजीफ़े को खुद भी कर लेना और इस वजीफ़े को तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। कई दफ़ा ज़िंदगी में ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं, ऐसे मराहिल आ जाते हैं कि इंसान कहता है कि मैं थक चुका हूँ, कि हालात ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है। तो मैं कहती हूँ कि कभी भी अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना हो। अल्लाह पाक वहाँ से रास्ते बनाता है जहाँ से इंसान सोचता भी नहीं, और हमारे पास चाहे कुछ है या नहीं है, हमारी कोई अमाल है या नहीं है, लेकिन हमारे पास जो सबसे बड़ी ताकत है वो है दुआ की ताकत। दुआओं का रंग नहीं होता मगर ये दुआएं रंग लाती हैं। तो ज़िंदगी में जो इंसान बिल्कुल मायूस हो चुके होते हैं, इनकी ज़िंदगी में रंग भरने जाते हैं। अल्लाह पाक इनके लिए वसाइल भी पैदा कर देता है। अल्लाह पाक इनकी मुश्किलात भी ख़त्म कर देता है। इसीलिए बार बार यही सोचा करो कि यही ख्यालात रखो कि जब भी दुआ मांगो तो अपनी औकात देख कर नहीं बल्कि रब की शान को देख कर मांगा करो। अपने अल्लाह से मांगा करो। अल्लाह पाक की ज़ात बड़ी अजीम ज़ात है जो सब कुछ अता कर देता है। हमें जो नज़र आ रहा होता है हम वो मांग लेते हैं, लेकिन अल्लाह हमें वो सब अता करता है जो हम नहीं भी मांगते। जैसे एक माँ अपने औलाद के लिए हर वो चीज़ लाती है जिसकी औलाद ख्वाहिश करती है, जिसकी इसे ज़रूरत होती है, लेकिन माँ वो चीज़ें भी लाती है जो औलाद नहीं भी मांगती। वो अपनी औलाद को हर सुख देने की कोशिश करती है, लेकिन अल्लाह पाक तो 70 माओं से भी ज़्यादा अपने बंदे से मोहब्बत करता है, तो वो अपने बंदे की ज़रूरतों को कैसे पूरा नहीं करेगा। जब एक माँ अपनी औलाद के लिए दुनिया की हर खुशी दिला सकती है तो अल्लाह पाक तो अजीम ज़ात है जो अपने बंदे को कभी मायूस नहीं करता। अल्लाह पाक हमें वो देता है जो हमारे लिए अच्छा होता है। तो इसलिए जब भी आपके मसाइल बढ़ने लगे, जब भी तकालीफ हालात आपको घेरने लगें, तो कुछ और करो या ना करो, सिर्फ अपने रब की तरफ चले जाओ, क्योंकि दिलों को जो सुकून मिलता है वो सिर्फ अल्लाह की याद से ही मिलता है। और दूसरी बात, अगर आपको आजमाइशों ने घेर रखा है तो याद रखो, आजमाइशें मुश्किलात अल्लाह के नेक बंदों पर आती हैं, और आजमाइश अल्लाह मनपसंद शख्स पर डालता और इसकी मनपसंद चीज़ से शुरू करता है। तो बस अल्लाह को याद किया करो। जब आप हर मुश्किल, परेशानी, दुख सुख में अल्लाह को याद करोगे तो इंशाअल्लाह आपकी मुश्किलात भी ख़त्म हो जाएंगी और हर मुश्किल का हल भी खुद निकलेगा। जब आप अपने अल्लाह को पुकारोगे तो वो ज़रूर सुनता है। अल्लाह पाक बड़ा ही गफूर रहीम है, इसको पुकारा करो, इसके आगे झुका करो। अल्लाह पाक ऐसे ऐसे रास्ते बना देगा जो आपने सोचा भी नहीं होगा। तो आज का जो मेरा वजीफ़ा है, आप रात को सोने से पहले इस तस्बीह को पढ़ लिया करो, फिर तकिए के नीचे फूंक मारकर सो जाया करो। यकीन जानो रिज़्क का ऐसा दरवाज़ा खुलेगा कि आप लोग हैरान रह जाओगे। अल्लाह पाक जो बड़ा ही मेहरबान रब है, अपने बंदे से बड़ी मोहब्बत करता है। जब हम पर बुरे दिन आते हैं
تو ہم خود اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، خوب دعائیں کرتے ہیں، ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے، مسجد میں مصلی پر پڑے رہتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہمارے حالات بدل جاتے ہیں، جیسے ہی ہم اچھے وقت پر آ جاتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں اور پھر پیسے سے اپنے اچھے حالات کا لطف اٹھانے لگتے ہیں، لیکن ہم اس ذات کا شکر ادا نہیں کرتے۔ یاد رکھو، جو لوگ جتنا زیادہ شکر ادا کرتا ہے اللہ پاک اتنا ہی اس کو عطا کرتا ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور یاد کرو جب تمہارے رب نے اعلان فرمایا کہ اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ اور موسیٰ نے فرمایا، اے لوگو، اگر تم اور زمین میں جتنے لوگ ہیں سب ناشکرے ہو جاؤ تو بے شک اللہ بے پرواہ اور خوبیوں والا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا، اے بنی اسرائیل، یاد کرو جب تمہارے رب نے اعلان فرما دیا کہ اگر تم اپنی نجات اور دشمن کو ہلاکت کی نعمت پر میرا شکر ادا کرو گے اور ایمان اور عمل صالح پر ثابت قدم رہو گے تو میں تمہیں اور زیادہ نعمتیں عطا کروں گا، اور اگر تم کفر و مصیبت کے ذریعے میری نعمت کی ناشکری کرو گے تو میں تمہیں سخت عذاب دوں گا۔ معلوم ہوا کہ جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں پھر ان کو نہ ختم ہونے والی دولت ملتی ہے، ایسی خوشی جو کبھی ختم نہیں ہوتی، یعنی کہ ان کی آنے والی نسلوں سے بھی وہ دولت ختم نہیں ہوتی۔ اللہ پاک ان کو وہ دولت عطا کرتا ہے اور عزت عطا کرتا ہے جس کا تو کوئی حساب ہی نہیں۔ ناظرین، اللہ پاک سے جب بھی کچھ مانگو تو عزت والا، برکت والا، سکون والا رزق مانگا کرو۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے پاس بے شمار دولت آ جاتی ہے، لاکھوں کروڑوں کا مالک بن جاتا ہے، جو ہزاروں والا ہوتا ہے وہ لاکھوں میں چلا جاتا ہے، لیکن ان کی دولت میں برکت نہیں ہوتی، ان کی دولت میں عزت نہیں ہوتی، وہ دولت ایسے کروڑوں میں خرچ ہو جاتی ہے، ایسی جگہوں پر خرچ ہو جاتی ہے کہ پھر اس دولت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ڈاکٹروں کی نظر ہو جاتی ہے، حادثات کی نظر ہوتی ہے، بیماروں کی نظر، اور گھر میں کوئی مصیبت پریشانی آ جاتی ہے۔ تو ناظرین، جب بھی اللہ سے مانگو برکت والا، سکون والا رزق مانگو، ایسا رزق مانگو جس کے بعد غربت، تنگ دستی نہ ہو۔ تو آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ رات کو جب آپ سونے کے لیے بستر پر جاتے ہو، سب سے پہلے آپ نے وضو کر لینا ہے، باوضو حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، پھر تسبیح ہاتھ میں پکڑ لینی ہے اور اس تسبیح پر 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ، یہ پڑھ لینا ہے، اور آخر میں پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ یہ ایک ایک کر کے وہ تسبیح آپ نے اپنے تکیے کے نیچے پھونک مار لینی ہے، پھر اپنے اللہ سے دعا کر کے درود پاک پڑھ کر سو جانا ہے۔ اس عمل کی برکت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضری ہوئے اور رزق کی تنگی کے بارے میں بتاتے ہوئے عرض کی، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں؟ تو وہ فرشتوں کی تسبیح ہے اور جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے۔ طلوع فجر کے ساتھ 100 بار کہا کرو، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ۔ دنیا تیرے پاس ذلیل و خوار ہو کے آئے گی۔ وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے گئے اور پھر کچھ دن بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، دنیا میرے پاس اس کثرت سے آئی کہ میں حیران ہو کر کہاں اٹھاؤں اور کہاں رکھوں۔ تو ناظرین، معلوم ہوا کہ اس عمل کی کتنی برکت ہے۔ آپ لوگ اس عمل کو روزانہ کر سکتے ہیں تو روزانہ کر لیں، اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو جس دن آپ کو وقت ملے تو آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس وظیفے کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ باوضو حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ ناظرین، یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو چمکا دے گا، آپ کی مشکل کو ختم کر دے گا، اور رزق کے ایسے وسائل پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ میری اللہ پاک سے یہ دعا ہے کہ اے میرے پاک پروردگار، اے میرے غفور الرحیم رب،
ہم سب کی مشکلات کو ختم فرما دے، ہمارے رزق میں، ہماری روزی میں اضافہ فرما دے۔ میرے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے، میرے اللہ ہمیں عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ٹائپ کریں اور درود ابراہیمی کا ورد یا کوئی بھی چھوٹا درود پاک جو آپ بآسانی پڑھ سکیں اس کو لازمی اپنی زبان پر جاری رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔